ریل فیننگ یا ٹرین اسپاٹنگ جو ہے وہ ٹرینز کا شوق ہے. پاکستان میں مختلف لوگ مختلف طریقے سے ریل فیننگ کرتے ہیں. کچھ لوگ ٹرینز کی ویڈیوز بناتے ہیں, کچھ لوگوں کو ٹرینز کی ماڈلز جمع کرنے کا شوق ہوتا ہے. ایز اے پروفیشن میں ٹور گائیڈ ہوں اور ٹرین اسپاٹنگ اور ریل فیننگ میرا پیشن ہے. ریل فیننگ کا شوق مجھے بچپن سے ہی ہے. بچپن میں میں اپنے فادر کے ساتھ ریلوے اسٹیشن اکثر جایا کرتا تھا کیونکہ میرے فادر خود ریلوے امپلائی تھے. ہمارے جتنے بھی لوکوموٹیوز ہیں پاکستان میں وہ سب امپورٹڈ ہیں. جن جن مینوفیکچررز کے وہ لوکوموٹیوز ہیں ان کی ویب سائٹ پر تمام اس کی ڈیٹیل مل جاتی ہے. مجھے لینڈسکیپ فوٹوگرافی کا شوق ہے, تو ساتھ ہی پھر مجھے ٹرینز کی فوٹوگرافی وغیرہ کا بھی شوق ہوا. سوچا کہ میں اپنے جو اس شوق ہے اس کو ڈاکومنٹ پراپرلی کرنا شروع کروں, اور اسی کے لیے میں نے اپنا یوٹیوب چینل کریٹ کیا. کچھ ریل فینز ایسے ہیں فیس بک یا واٹس ایپ کے اوپر رابطہ ہوتا ہے, یوں ہی پھر ہماری جو انفارمیشن ہے اس کا تبادلہ ہوتا ہے. پہلے تو ایسا ہوتا تھا کہ بغیر کسی انفارمیشن کے کئی کئی گھنٹوں تک انتظار کرنا پڑتا تھا, لیکن پچھلے سال سے پاکستان ریلویز کی لائیو ٹریکنگ اپلیکیشن کے لانچ ہونے کے بعد کافی آسانی ہو گئی ہے. اب فورکاسٹ دیکھ کر ہی گھر سے نکلتا ہوں. کچھ لوگ تو بہت ہی اچھے طریقے سے اس کو سمجھتے بھی ہیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, جبکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ واقعی میں مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ یار آپ کیسے اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہو.